साथ ना कोई बोले बस, ठीक है ना, प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान ने 2-3 बड़े अहम मैसेजेस दिए। पहले इमरान खान और बुशरा बीबी के बारे में बता दूं, क्योंकि इमरान खान की सेहत के बारे में काफ़ी क्यासराइयाँ होती हैं। इमरान खान की सेहत माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, वो बिल्कुल अच्छी सेहत में है और उनकी कोई ऐसा कंप्लेन नहीं है। सिर्फ ये है कि हमारी फैमिली ने दरख्वास्त डाली है कि उनका कंप्लीट मेडिकल चेकअप हो, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि उनको कुछ दिया जाए, चला हो सकता है कि उनको दिया जाए, इससे हम मेडिकल चेकअप उनका कंप्लीट करवाना चाह रहे हैं। हाँ, बुशरा बीबी, उनकी तबीयत नहीं अच्छी, उनको चक्कर आ रहे हैं थोड़े दिनों से, और उनके लिए आज एप्लीकेशन डाली कि एक स्पेशलिस्ट देखे। एक डॉक्टर ने आके प्रिम्स ने देखा है, लेकिन उसने कोई ख़ास ऐसी कोई बात नहीं बताई, तो इसलिए उनके लिए आज बुशरा बीबी के लिए एप्लीकेशन डाली गई है कि स्पेशलिस्ट आकर उनका मुआयना करे, क्योंकि चलते वक्त वो कहती मुझे चक्कर आते हैं, और उनके लिए अब हमें डॉक्टर चाहिए। ये तो हो गई जो उनकी सेहत के बारे में दोनों की। आगे जो इमरान खान ने जहाँ से शुरू की, और उन्होंने बड़ा ताकीद करके कहा, और उन्होंने मुझे भी पूछा कि आप उनको बताते नहीं हो कि ये इमरान खान का मैसेज है। मैंने कहा मैं बताती हूँ कि ये इमरान खान का मैसेज है। तो कहते हैं कि फिर आपको क्यों अटैक कर रहे थे? मैंने कहा ताकि आपकी आवाज़ बंद हो जाए। इसलिए उन्होंने कहा ये यहाँ से शुरू करोगे कि जो मैं कह रही हूँ उस वक़्त वो इमरान खान का मैसेज है। और इससे उन्होंने शुरू किया कि 1971 में हमूदुर रहमान एक वाक़या हुआ, सानिया हुआ, जिसके अंदर एक शख्स जो जनरल याहिया खान था, उस वक़्त वो इंचार्ज था, माशाल्लाह उसका था, और पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान दोनों अलग हो गए। कहते कि इस सानिया के बाद एक हाई लेवल कमीशन बना जिसको हमूदुर रहमान कमीशन कहते हैं। इसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सिंध हाई कोर्ट और पंजाब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इस कमीशन को हेड कर रहे थे। 4 साल उन्होंने लगाए तहकीकात में, कई 100 लोगों को उन्होंने इंटरव्यू किया। उनकी जो एडवाइजरी टीम थी उसके अंदर एयरफोर्स, मिलिट्री, जो आर्मी और नेवी के नुमाइंदे शामिल थे, जिन्होंने उनकी मदद की ये रिपोर्ट तैयार करने में। और उसकी जो फाइनल कंक्लूजन थी उसमें ये था कि ये जो जनरल याहिया खान था, इसने अपनी ज़ात के लिए, अपना इक़्तिदार को तोसी करने के लिए, लंबा करने के लिए, अपना इक़्तिदार को 10 साल खींचने के लिए इसने ऐसे फैसले किए जिसकी वजह से पाकिस्तान टूटा। उसमें सबसे अहम फैसला ये था कि जो सबसे बड़ी जमात थी, जो मुजीबुर रहमान जिसका सरबराह थे, अवामी नेशनल लीग, अवामी नेशनल लीग को उन्होंने दबा दिया। 162 में से उनको 160 सीटें मिली थी, उनको उन्होंने कबूल करने से इनकार किया। मुजीबुर रहमान को जेल में डाला, और ये सोच के कि हम वेस्ट पाकिस्तान में हम अपने आप को ज़्यादा सीटें दिखाएंगे। और उसके बाद इन्होंने 24 मार्च 1971 में इन्होंने बाकायदा मुज़ाकरात किए मुजीबुर रहमान के साथ, लेकिन उसी रात फुल फ्लेज्ड ऑपरेशन शुरू कर दिया, जिसमें 50,000 लोग, जो कहते हैं कि अनऑफिशियली वो कहते थे 50,000, लेकिन कई लाखों लोगों की जानें गई उस ऑपरेशन में। और पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान अलग हो गए। अब वो यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखें, एक शख्स जैसे याहिया थे, इन्होंने अपने इक़्तिदार की सोच के लिए सारे फैसले किए, अपने ज़ात के लिए फैसले किए, और आज पाकिस्तान में बिल्कुल वही हालात हैं। कहते आप ये देख लें कि 9 मई कैसे हुआ। 9 मई में ये कैसे हो सकता है कि रातों रात 10,000 लोगों को आपने कैसे आइडेंटिफाई किया कि इनको पकड़ना है? एक रात 2 रातों के अंदर 10,000 लोग आप कैसे तहकीकात किए बगैर, आइडेंटिफाई किए बगैर आपने पकड़ लिए? इसका मतलब है ये प्री प्लान था। 9 मई जिन्होंने सीसीटीवी फुटेज सारी बिल्डिंगों की हटाई, उन्होंने किया है। अब वही सिचुएशन इस वक्त यही है कि
اگر میں آپ بات کروں گی پتہ نہیں آپ لوگ ریکارڈ کر سکتے ہو کہ نہیں، میں اس لیے کر رہی ہوں تو عاصم منیر نے 9 مئی اس لیے کروایا تاکہ پی ٹی آئی کا شروعات کر دیں. فالس فلیگ آپریشن تھا، انہوں نے شروعات کی اس بہانے سے پی ٹی آئی کو ختم کرنے کی. پہلے انہوں نے اس بہانے سے ہزاروں لوگ پکڑے، اس کے بعد اسی بہانے سے آپ نے پی ٹی آئی کا جھنڈا لیا، آپ نے پارٹی کو دبایا، کوئی کینڈیڈیٹ کھڑا ہوتا تھا اس کو آپ نے ہراساں کیا. لیکن پھر بھی بغیر سمبلز کے 8 فروری ایک انقلاب آیا. ہر قسم کے سمبل کے باوجود لوگوں نے جا کر اس ظلم کے نظام کے خلاف ووٹ ڈالا. 2/3 اکثریت ہوئی اور آپ نے اگلے دن 9 فروری کو آپ نے سارا الیکشن اس کو چوری کر لیا. اور اس کے بعد ایک کمشنر پنڈی جس کا آج کل کوئی نام نہیں لیتا لیکن عمران خان نہیں اس کو بھولے اور وہ کہتے ہیں آپ کو بھی ریمائنڈ کریں. ایک کمشنر نے آگے کہا میرا ضمیر گوارا نہیں کرتا کہ ہم نے 50 ہزار ووٹوں سے پی ٹی آئی جیت رہی تھی اور ہم نے ان کو ہرایا. پھر آپ نے کہا جی وہ کمشنر کا دماغ خراب ہو گیا تھا کیونکہ اس کا ضمیر جاگ گیا تو اس کا دماغ خراب ہو گیا. آپ نے اس کو کہیں غائب کر لیا. دوبارہ وہ شخص کمشنر کا کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے اور وہ پوری اور نہ ہی کوئی میڈیا پوچھتا ہے کہ وہ بندہ کدھر گیا. اچھا، اس کے بعد آپ نے جو باقی جو رہ گئے آپ نے سزائیں دینا شروع کری 9 مئی کی. اس وقت جو سیٹیں پی ٹی آئی کو ملی تھیں اس میں سے بھی اب آپ تھوڑا 2 10 12 کر کے اب وہ بھی چوری کر رہے ہیں. اب آپ نے کس کو نااہل کیا؟ اعجاز چودھری کو، کیونکہ آپ نے وہ سیٹ کس کو دے دی؟ رانا ثناء اللہ کو. اب آپ اپنے لوگوں کو لوگوں کی سیٹیں ناجائز نااہل کر کے، ناجائز سزائیں دے کر ان کو اب نااہل کر کے ان کی سیٹیں آپ قبضہ کر رہے ہیں 2 4 کر کے. تو عمران خان نے یہی کہا کہ آپ دیکھیں کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، آپ ان کی حکومت کو لیجیٹمائز نہ کریں. آپ کو سمجھے کیا کریں؟ ابھی جو بائی الیکشن تھے انہوں نے کہا میں نے اس لیے ان کو کہا تھا کہ جو بائی الیکشنز ہیں جب انہوں نے زیادتی کیا لوگوں کے اوپر، ان کو ناجائز نااہل کیا ہے، ناجائز ان کو 10 سال کی سزائیں دی ہیں. آپ نے ان کی چھوڑی ہوئی ان کی قبضہ کی ہوئی سیٹوں کے اوپر آپ نے ان کو لیجیٹمائز نہیں کرنا کیونکہ نون لیگ نے پھر ان کو چوری کر کے لے جانا ہے. اس لیے انہوں نے کہا ہے کہ میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ساری نیشنل اسمبلی والوں نے اپنی کمیٹیاں چھوڑ دیں اور انہوں نے ریزائن دے دیا اور انہوں نے اپنی ساری مراد واپس کر دیں. اب میں چاہ رہا ہوں کہ آج کی جو ان کی انہوں نے جو بھیجی ہیں ڈائریکشن، انہوں نے کہا کہ اب میں کہہ رہا ہوں سینٹ کی کمیٹیوں کو اب آپ چھوڑ دیں. سارے سینیٹرز جن بھی کمیٹیوں پہ بیٹھے ہیں ساری کمیٹیوں سے ریزائن کرتے ہیں. یہ آج کی ان کی انسٹرکشنز آ گئی ہیں کمیٹیوں کے لحاظ. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ تھوڑے دنوں کے بعد میں اگلا پلان آف ایکشن دوں گا. نہیں، انہوں نے یہ نہیں بتایا. نہیں، انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ میں اگلا لائمل دوں گا. اچھا، تیسرا پوائنٹ، اور کیونکہ ہمارے اس وقت ایم این ایز بھی یہاں پہ موجود ہیں کے پی کے، انہوں نے تیسرا پوائنٹ، اور یہ بہت اہم ہے اور عمران خان اس پہ بہت سخت پریشان تھے اور ہمیں انہوں نے کئی دفعہ، ایک دفعہ نہیں 2 3 دفعہ اس کے بارے میں باری باری آگے کہا. یاد ہے نا میں نے کیا بتایا ہے؟ اور کئی چیزیں آپ کو پتہ ہے اس عمر میں بھول بھی جاتی ہیں. لیکن انہوں نے کہا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جو کے پی میں آپریشن ہو رہا ہے یہ روکا جائے. کہتے اسی طرح جب ایک دفعہ انہوں نے پہلے آپریشن کیا تھا اے این پی کی حکومت کے اوپر یہ بات آئی تھی کیونکہ آگے جو بھی ایکٹ ان کا ہے یا جو بھی ان کے پاس ہے وہ پولیس آگے کرتے ہیں. کہتے ہیں ہمارے پولیس کے اہلکار شہید ہو رہے ہیں، ہمارے دوسری طرف ہمارے ہی لوگ شہید ہو رہے ہیں اور یہ چیز ہاتھ سے نکل جائے گی کیونکہ اس سے دہشت گردی بڑھے گی. کبھی بھی ان قسم کے آپریشن سے کم نہیں ہوا. 2004 سے آپ دیکھ رہے ہیں، اس سے پہلے کبھی پاکستان میں یہ چیزیں نہیں ہوئی تھی کہ دہشت گردی بڑھتی کیوں ہے. جب آپ اپنوں کے اوپر بمباری کریں گے اور بے گناہ لوگ جائیں گے تو پھر دہشت گردی اسی چیز سے بڑھتی ہے.